You are watching the Mike Story. जम्मू कश्मीर सरकार के कैबिनेट मंत्री जावेद अहमद राणा ने पुंछ जिले की मंडी तहसील के लोरन गांव का दौरा कर हाल ही में हुए भीषण भूस्खलन में एक ही परिवार के 7 सदस्यों की दर्दनाक मौत पर गहरा शोक व्यक्त किया। इधर आओ सर, उधर धूप इधर आ जाओ। मंत्री ने पीड़ित परिवार से मुलाकात कर उन्हें सांत्वना दी और सरकार की ओर से हर संभव सहायता का भरोसा दिलाया। इस दौरान उन्होंने जिले में भारी बारिश और भूस्खलन से हुए नुकसान का भी जायजा लिया। वहीं पूर्व विधायक शाह मोहम्मद तांत्रे ने भी मंत्री से मुलाकात कर इलाके की समस्याओं और लोगों की परेशानियों से उन्हें अवगत कराया। आइए देखते हैं जाहिर अब्बास की यह रिपोर्ट। आपका शान शियां इस्तकबाल करे और वो पूरी रियासत में वो इस्तकबाल मुनफरद हो, लेकिन अल्लाह ताला को कुछ और मंजूर था कि आपका आज यहाँ पे तशरीफ़ लाना जो है वो एक हादसे में आए, तो क्योंकि उस गम की, उस दुख की वजह से आज हम आपका वो इस्तकबाल नहीं कर पाए जिस इस्तकबाल के काबिल आपकी शख्सियत है। मैं ताज़ीद पे यहाँ आया था सरकार की तरफ से, ऑनरेबल उमर अब्दुल्ला साहब चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से और डॉक्टर फारूक साहब और हमारे जो ऑनरेबल पार्टी प्रेसिडेंट हैं, और खुद भी क्योंकि मैं इसी एरिया से हूँ और जो मेरा डिस्ट्रिक्ट है, मेरे ही लोग जो हैं वो लुकमा अजल बन गए, जामे शहादत लिया उन्होंने। एक ही घर के 7 लोग यहाँ शहीद हो गए, सुनकोट में शहीद हो गए। तो एक दुख की घड़ी में मैं यहाँ आया हूँ। एक लोगों का प्यार है, मोहब्बत है कि वो जगह जगह उन्होंने हमें रोका है, उन्होंने अपने प्यार का इजहार किया है और इस्तकबाल करने की कोशिश की है। इसलिए मैं कहूँगा कि इस्तकबाल करने की कोशिश इसलिए की है कि हमने कहा कि आज हम ताज़ीद पे आए हैं, तो कोई ऐसी बात ना हो जिससे किसी का दिल दुखे, क्योंकि ताज़ीद पे हैं, मातम पे हैं, तो हमें उसी तरीके से आना जाना होगा। मैं तांत्रे साहब का, जो हमारे ऑनरेबल साहब का MLA हैं, रियाज नाज साहब जो हमारे साहब का DDC हैं, और तमाम हजरात यहाँ जो जमा हुए, उन्होंने अपने एरिया की प्रॉब्लम्स यहाँ मुझे बताई और कुछ बातों के लिए मैंने डिपार्टमेंट को डायरेक्शन दे दी है। कुल मिला के मैं ये कहूँगा कि मंडी ब्लॉक जो है ये बहुत ही, मैंने पहली बार देखा कि इतना गुंजान आबादी वाला ब्लॉक है ये, और घर भी जो है वो नजदीक नजदीक हैं, पहाड़ों पे लोग बसे हुए हैं, और डेवलपमेंट जो है इतनी नहीं हुई यहाँ जितनी होनी चाहिए थी। तो लिहाजा इसी चीज को लेते हुए मैंने यहाँ बताया कि एक PHE का सब डिवीजन मैंने यहाँ दिया है, जहाँ मनकोट और बालाकोट कोमेंडर में दिया है, और यहाँ भी जो है वो मंडी में भी दिया है। अब PHE का निज़ाम जो है वो सब डिवीजन मंडी से चलेगा, और मैं समझता हूँ कि जो हमारी स्कीमें जो हैं इल्तवा में पड़ी हैं, लिंगारान स्कीमें हुई हैं, जल शक्ति जो JJM की स्कीमें हैं या दूसरी स्कीमें हैं, उनमें सूरत आएगी और बेहतर ढंग से इंशाल्लाह हम काम करेंगे। हमें JJM में अभी तक तो कोई 2 साल में पैसा नहीं आया है। अब MOU मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति से हुआ है, उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह पैसा आएगा, और ये जितनी भी स्कीमें यहाँ बताई गई हैं, जो स्कीमें डिफेंस पड़ी हैं, जो स्कीमें आधी स्कीमें जो कंप्लीट हुई है, आधा काम रह गया है, उन सब स्कीमों को हम कंप्लीट करेंगे। और इस तरीके से भी जो दूसरा ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी लोगों को पहुंचाना है, उसके लिए डिपार्टमेंट को मैंने कह दिया है कि एक डिटेल रिपोर्ट सबमिट करेंगे कि कितने घरों तक पानी पहुंचा है, कितने घरों को अभी तक हमने कनेक्शन नहीं दिया है। तो मैं कोशिश करूंगा कि JJM के अलावा और कुछ दूसरी स्कीमों के अलावा मैं उन स्कीमों को अप्रूव करूं और इस एरिया में वाटर सप्लाई स्कीम का बेहतर से बेहतर इंतजाम किया जाए। सर, जैसे 7 अफराद जो लुकमा अजल हुए, उनकी जान सरकार ने क्या पैकेज? देखिए, उसमें सरकार की हमदर्दियां और एक कंसर्न जो है सरकार का है, जो नार्थ में है, वो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने दिल्ली से ही जो सैंक्शन जो है 6 लाख रुपया एक्स ग्रेशिया रिलीफ जो है
وہ لواحقین کے لیے جن کے لوگ جو ہیں لقمہ اجل بن گئے ان کو دیا ہے. باقی بھی جو لوکل ایڈمنسٹریشن کی طرف سے، ریڈ کراس کی طرف سے اور باقی جو ہے وہ سارا سسٹم چل رہا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں کا جو سماج ہے، یہاں کی جو سول سوسائٹی ہے، یہاں کے ہر ذات برادری کے لوگ ہیں، میں ان کو مبارک کروں گا کہ اس مشکل گھڑی میں سب ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. آنریبل منسٹر جاوید رانا صاحب تشریف لائے تھے. گورنمنٹ نے ان کو بھیجا تھا. یہاں جو المناک حادثہ ہوا آپ جانتے ہیں، تو اس میں گورنمنٹ کی طرف سے وہ تعزیت پیش کرنے کے لیے آئے تھے. ہم نے اس کو بڑا خوش قسمت لمحہ سمجھا ہمارے لیے. یہ بھی ہے کہ ہمیں جو لورن میں اس وقت پی ایچ ای کی تعلق سے دکھتے ہیں، تو ہم نے ان کو یہاں پہ ان سے گزارش کی کہ وہ جو مسئلہ ہمارا سب سے بڑی بات ہے. آپ سن رہے تھے کہ 2018 میں جب میں ایم ایل اے تھا تو میں نے جیڑا کی ٹو سرا اسکیم پی ایچ ای نبارڈ کے تحت منظور کروائی تھی. تو اس کا کام شروع ہوا تھا، لیکن جیسے گورنمنٹ گئی تو اس کے بعد وہ ٹھنڈے بستے میں چلی گئی. پائپیں ہزاروں بکھری ہوئی ہیں جنگلوں میں، تو اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. اور دکھ ان لوگوں پہ ہے جن کو لوگوں نے نمائندہ بنایا، لیکن آپ کو 5 سال میں کہیں ریکارڈ نہیں ملے گا کہ انہوں نے کبھی بھی اس پر بات کی ہو. یہ بھی ہماری سکیم ہے. بہرحال تو میں نے ان سے بات کی. رانا صاحب نے یہ ہمیں یقین دلایا کہ وہ ایک 10 دنوں کے اندر اندر اس کو شروع کریں گے یا کام شروع کروائیں گے. اس کے بعد ہمیں وہ جو جے جے ایم میں مزدور ہمارے، چونکہ ہمارا لورن کا مزدور طبقہ ہے، جے جے ایم میں انہوں نے کام کیا ہے، لوگوں نے ان کو پیمنٹس نہیں ملی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ فنڈس نہیں آئے تھے دلی سے. اب ان کا کہتے ہیں کوئی آپ نے سنا میں کوئی سائن ہوا ہے. تو وی آر ایکسپیکٹنگ کہ وہ جو مزدوروں کی پیمنٹس ہیں وہ جلد سے جلد مزدور تک پہنچے گی. یہاں پہلے ہی بے روزگاری ہے، غربت ہے. تو اس کے بعد ہم نے اس کے تعلق سے وائلڈ لائف کے تعلق سے بات کی کہ اس وقت جو وکٹم زیادہ اگر کوئی گاؤں ہو رہا ہے تو وہ لورن وادی ہے، برا چڑھا، یہ لوہل بیلا، چکڑی بان، اس کے آس پاس اڑائی وغیرہ. تو اس میں نے کہا تھا کہ جگہ جگہ پہ وہ بیس کیمپ بنوائیں ان 2-3 مہینوں کے لیے، تاکہ لوگوں کا بچاؤ کیا جا سکے جو درندے اس وقت دیہاتوں کا، بستیوں کا رخ کر رہے ہیں. اور ہمارے کافی لوگ اس وقت تک زخمی ہو چکے ہیں. اور اس میں ہمارے مولانا شریف صاحب نے یہ بھی ان سے گزارش کی کہ اس کو انہانس کیا جائے. اس کے لیے جو پیسہ رکھا ہے، جو کمپنسیشن تھوڑی بہت رکھی ہے، اس کو انہانس کیا جائے، زیادہ اس کو بڑھایا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ ہمارا لورن جو ہے جنگلات سے بھرا ہوا ہے، تو میں نے ان سے گزارش کی تھی کہ یہاں پہ کلوزر جو ہے زیادہ سے زیادہ تعداد میں دیے جائیں تاکہ جنگلوں کا تحفظ ہو سکے. تو اس میں بھی انہوں نے الحمدللہ 5 کلوزرز کا، بڑے کلوزرز کا اعلان کیا ہے، جس سے ہمارے جنگلوں کی حفاظت ہوگی. میں امید کرتا ہوں کہ جو انہوں نے وعدے کیے ہیں یہاں پہ پورے ہوں گے. عوام آپ جانتے ہیں بہت ہی پریشان حال ہے. اس وقت ہمارے بے روزگار نوجوانوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. تو اس وقت میں آپ کے دوست سے عمر عبداللہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، تو کم از کم کچھ نہیں کر سکتے ہیں. تو ان امپلائڈ یوتھ جو ہماری ہے، تو ان کے لیے کوئی مہنگائی بھتہ کوئی مختص کریں. جو پیسہ وہ نریگا میں اس وقت مس یوز ہو رہا ہے، اس کی جگہ اگر وہ نوجوانوں کو آگے لائیں، ان سے کام کروائیں، ان کو وہ پیمنٹس ملے، تو اس سے گھروں کا، ان کا پریشان حال جو نوجوان ہیں ان کا کچھ ہو سکتا ہے. دوسرا میں یہی کہوں گا کہ سڑکوں کے تعلق سے آپ دیکھ رہے ہیں 26 ماہ سے یا 25 ماہ سے ہم گورنمنٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں. میں ایم ایل اے صاحب سے پھر گزارش کروں گا، ان کے ہاتھ میں یہ کچھ، میں تو نہیں کہتا ہوں وہ ایک دم اپ گریڈ کروائیں، لیکن وہ ان کو کھڈو کو تو بھروا سکتے ہیں. یہ تو لاکھوں روپے کا مسئلہ ہے. جو لوگوں کا برا حال ہے، کم سے کم اس کی طرف دھیان دیں. وہ بس وہ ایک ہی وہ اس کا پی ایم جی ایس وائی کا تھیلا لے کر اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر بھاگ رہے ہیں. تو کم سے کم یہ جو روڈیں بنی ہیں اس کے لیے بھی ایم ایل اے صاحب کو اس طرف بھی دھیان دینا چاہیے، تاکہ لوگ آج پریشان ہیں. بیمار کوئی مر رہا ہے تو اس کو آپ اس کے مرنے کے بعد کوئی اس کو لائف سیونگ ڈرگ کوئی دیں تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ تو اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ جو ہے اس کو عوام کی طرف توجہ دینی چاہیے. اس وقت جو بنیادی مسائل ہیں گورنمنٹ پوری طرح سے اس میں فیل ہو چکی ہے. البتہ ایک میں آخر میں آپ سے بات کرنا چاہوں گا کہ یہ جو بجلی کا ہمارا فیلئر ہوا، ہمارے جو گریڈ اسٹیشن کچھ پولز تھے جو راجوری سے بہہ گئے تھے، اس کے لیے جو ہماری مقامی جو پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ ہے، چاہے ایکسن سے لے کر ڈیلی ویجے تک، انہوں نے جس جان فشانی سے دن رات کر کے اس کو بہت جلد ریسٹور کرا دیا، اس کے لیے میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور پوری عوام ان کے ساتھ ہے، ان کے لیے دعا گو ہے. انہیں جس طرح رات دن کام کیا ہے، تو میں یہ گورنمنٹ کو بھی کہوں گا کہ ان کو اس میں اعزاز دیا جانا چاہیے کہ اس مشکل حالت میں جب بارشیں بھی ہو رہی تھی تب بھی اس محکمے نے کام کیا ہے اور بجلی کو ریسٹور کیا ہے.